کہ عرشِ حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کے، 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 دیکھنی ہے حشر میں، ہاں دیکھنی ہے حشر میں، بولو دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کے، دیکھنی ہے حشر میں، ہاں دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کے، کہہ دو سبحان اللہ اور اکبر فرمالو، ہمیں جو بھی ملتا ہے نبی کے در سے ملتا ہے، دنیا جہاں کی تمام نعمتیں نبی کے در سے ملتی گئے، اعلیٰ حضرت سرکار فرما رہے گئے کہ سورج الٹے پاؤں پلتے چاند اشارے سے ہو جا، سورج الٹے پاؤں پلتے چاند اشارے سے ہو جا، سورج الٹے پاؤں پلتے چاند اشارے سے ہو جا، اندھے نجدی دیکھ لے، ارے گندے نجدی دیکھ لے، قدرت رسول اللہ کی، ہر اندھے نجدی، ہر گندے نجدی، ہر اندھے گندے، ہر گندے اندھے، ہر اندھے گندے، ہر گندے اندھے، جو ان کو اندھا بھی مانتا ہے اور گندا بھی مانتا ہے دونوں ہاتھوں کو لہرا کے کہہ دے، اندھے گندے، ہر گندے اندھے، ہر اندھے گندے، ہر گندے اندھے، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی، اور یہ کہتے گئے اکبر پور کے بولے والے سنیوں سے کہتے گئے کہ بھیا 3 دن چلو جنت، یہ کہتے ہیں 40.5 دن چلو جنت، 4.5 مہینے ہمارے ساتھ چلو جنت، ان جنت جنت کرنے والوں کو میرے اعلیٰ حضرت نے کیا کہا، سنو سنو، کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، ہاں کون کون رسول والا بیٹا ہے مل کے کہہ دے، ہم رسول اللہ کے، ہاں ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کے، ہم رسول اللہ، ہم رسول اللہ کے، بولو ہم رسول اللہ کے، ہاں ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کے، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کے، اور جو نبی سے ہٹا اکبر پور والوں، جو نبی سے کٹا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اعلیٰ حضرت سرکار کتنی پیار، کتنا پیارا درس ہمیں دے رہے گئے کہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو، ہاں ہے خلیل اللہ کو، دیکھو ہے خلیل اللہ کو، حاجت رسول اللہ کے، ہے خلیل اللہ کو، حاجت رسول اللہ کے،
کہہ دو سبحان اللہ. اور مکے میں اعلیٰ حضرت فرما رہے گئے اے رضا خود صاحب قرآن مدّاح حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر, ہاں تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی, تجھ سے کب ممکن ہے یا رسول اللہ. ارے تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی, ارے دیکھنی ہے دیکھنی ہے دیکھنی ہے حشر میں.